खुशामदीद कहेंगे आपको स्टूडियो में। और नाज़न, अक्सर ज़िंदगी में ऐसा होता है कि कुछ हादसात, कुछ वाक़यात पेश आ जाते हैं जिसके बाद इंसान को ये लगता है कि अब वो हिम्मत हार गया, अब उसमें सब्र नहीं है, अब वो शायद आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन वही पॉइंट होता है जब आप में वो तमाम हिम्मत आ जाती है जो आप सोच भी नहीं सकते, वो सब्र आ जाता है। लेकिन बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो वो हिम्मत जुटा पाते हैं, जो आगे बढ़ सकते हैं। इसी तरह की एक मिसाल मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है। मशले राह हैं उन लोगों के लिए जिनके साथ अगर कोई अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट पेश आ भी जाए तो वो ज़िंदगी की बाजी नहीं हारते, बल्कि अपनी ज़िंदगी को आगे लेकर चलते हैं, दूसरों के लिए मिसाल बनाते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में घुरकी ट्रस्ट हॉस्पिटल स्पाइन सेंटर की एम्बेसडर मौजूद हैं। 2002 में जिनके साथ एक हादसा पेश आया जिसके बाद उनकी डेफिनेटली ज़िंदगी तो बदल गई, लेकिन उन्होंने किस्मत को हाथ में रखा, हिम्मत नहीं हारी, हौसला नहीं हारा। उस इंसिडेंट के बाद एलएलबी किया, लंदन यूनिवर्सिटी से एलएलएम कर रही हैं और साथ ही साथ अवेयरनेस फैला रही हैं, उन लोगों के लिए मिसाल बन रही हैं, मशले राह बन रही हैं जो लोग समझते हैं कि शायद उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। हमारे साथ मौजूद हैं सना खुर्शीद, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सना, क्या हाल चाल है आपके? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग एंड आई ट्रूली सल्यूट यू कि आप जो काम कर रही हैं अपने लिए जो मिसाल है, आप वो लोगों के लिए भी अब आप उसको फैला रही हैं और बता रही हैं कि हौसला नहीं हारना। कोशिश कर रही हूँ और मेरे ख्याल से ये कोशिश दैट काउंट्स फॉर एवरीथिंग। थैंक यू सो मच। सो किस तरह ये हादसा पेश आया था 2002 में और क्या हुआ था? जी, हम लोग मोटरवे पे जा रहे थे इस्लामाबाद और पिंडी भटिया के करीब हमारी कार का टायर बस्ट हो गया था। तो ऑब्वियसली हाई स्पीड पे जा रही होती है मोटरवे पे गाड़ी, तो ड्राइवर ने ब्रेक अप्लाई कर दी, जो ऑब्वियसली नहीं की, हर एक को पता होना चाहिए। तो वो गाड़ी हमारी 2-3 दफ़ा टॉपल ओवर की, मेरी एक बहन की डेथ हो गई उस एक्सीडेंट में और मेरी ये इंजरी हुई। आप दोनों थे उस गाड़ी में? और भी लोग थे, मेरी अम्मी थी, मेरी फ्रेंड की अम्मी थी, मेरी फ्रेंड थी, उन सबको इंजरीज आई बट इतनी बुरी नहीं। सो उसके बाद फिर जाहिर है उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हुआ। जी, मैं लकी हूँ, मेरे दोनों पेरेंट्स डॉक्टर्स हैं। काफ़ी लंबी चौड़ी में उस एक्सीडेंट के बाद 6 महीने हॉस्पिटलाइज रही, मेरी बहुत ज़्यादा ऑपरेशंस हुए। वो मेरी स्पाइनल इंजरी थी तो सबसे मेजर ऑपरेशन तो पूरे दिन का था, नेक को उन्होंने मेरी वर्टिब्रे जॉइन किए थे। बट मैं काफ़ी उस तरह अनलकी रही क्योंकि मेरी काफ़ी पोस्ट ऑप कॉम्प्लिकेशंस वगैरह डेवलप हुई। मुझे निमोनिया हो गया, मुझे कार्डियो रेस्पिरेटरी अरेस्ट हुए, मेरे बहुत ही लंबी स्टोरियाँ हैं और काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हुए। मैं 6 महीने हॉस्पिटलाइज रही, पता नहीं होता था एक दिन से दूसरे दिन के बचना भी है कि नहीं। बट जी, अल्लाह मेहरबान है, अल्लाह ने मुझे बचाया। अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत दी, हौसला दिया, सब्र दिया। बहुत मुश्किल होगा वो टाइम, उसको लेकर साथ चलना। और घर वालों की सपोर्ट बहुत मैटर करती है। घर वालों के बगैर तो आप कुछ भी नहीं होते हैं, घर वालों की प्यार हिम्मत के बगैर तो आप कुछ भी नहीं होते। मैं खुद कितनी दफ़ा बंदा गिव अप कर जाता है मगर मेरे घर वाले नहीं करने देते। मेरी बहन मेरी फुल टाइम केयरर है, वो एक डॉक्टर है माशाल्लाह, उसका छोटा सा बच्चा है, वो अपनी फैमिली अपने हस्बैंड सबका ख्याल रखती है, मेरा भी रखती है और फील भी नहीं होने देती। हीरो तो वो है मेरी लाइफ की। एंड आई थिंक इस तरह के हीरोज़ आपके इर्द गिर्द ही मौजूद होते हैं, बस आपने उनको देख के हौसला करना होता है, हिम्मत करनी होती है। सो कैसे इतना हौसला, इतनी हिम्मत इकट्ठी हुई कि आपने अपनी ज़िंदगी को भी जारी रखा, एलएलबी किया, पढ़ाई को कंटिन्यू रखा, लंदन गई आप इलाज के लिए? जैसे मैंने कहा, सफ़र इतना आसान नहीं है, मैंने तो उसको 2 लाइनों में कर दिया। ये सफ़र बड़ा लंबा और बड़ा मुश्किल से गुज़रा। मेरे साथ इतने मसले हुए, बीच में मुझे लगता था मैं चल नहीं सकती, मेरे हाथ नहीं काम करते, इससे बुरी तो मेरे साथ ज़िंदगी में कुछ हो ही नहीं सकता। मगर बीच में एक ऑपरेशन की वजह से मेरी वोकल कॉर्ड कट गई। 6 महीने मैं बात नहीं कर सकती थी, देखिए हाथ में पहले ही नहीं हिला सकती थी, मैं बात करने से भी गई तो मैं आंखें झपक झपक के बताती थी। तब मैंने रियलाइज़ किया कि नहीं, चलने और हाथ ना यूज़ करने से भी वर्स चीज़ें होती हैं ज़िंदगी में। आपको हर चीज़ सिखाती है, आई थिंक आपको हर सेटबैक आपको स्ट्रॉन्ग बनाता है। और फिर वही जैसे फैमिली की सपोर्ट थी, सब कुछ था, मैं लकी थी, मैं प्रिविलेज थी कि मैं बाहर चली गई, मेरे पेरेंट्स डॉक्टर्स हैं, मेरे मामू मामी डॉक्टर थे, सब ने इतनी मेरी ढाल बन के मेरे उन्होंने किया। सो मैंने 2 रिहैब के स्टिंट्स किए हैं बाहर यूके में जाके मुझे पता लगा कि ज़िंदगी रुक नहीं जाती, चाहे आपके साथ जो मर्ज़ी हो, ज़िंदगी गुजारनी होती। किसी चीज़ को बहाना नहीं आप बना सकते कि हाँ नहीं मेरे साथ तो ये हो गया, मैं तो कुछ कर ही नहीं सकती। वहाँ मैंने देखा मुझसे बुरी हालत के लोग इंडिपेंडेंट जी रहे हैं, पढ़ रहे हैं, काम कर रहे हैं।
सो बहाना नहीं ज़ाहिर है बनाना। वहाँ पर स्पोर्ट्स ग्रुप होते हैं, जैसे आपने रिहैब सेंटर्स की बात की, तो वहाँ पर आपके ही जैसे या उस तरह से जिनके साथ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हुए होते हैं या वो स्पेशली एबल होते हैं, उस तरह से आम इंसान से थोड़ा डिफरेंट होते हैं, सो उनके साथ रहकर भी एक स्ट्रेंथ इकट्ठी होती है डेफिनेटली। बिल्कुल, बंदा सीखता है, बंदा हर इंसान से सीखता है। वहाँ जाके मेरे डॉक्टर ने पूछा तुम क्या कर रही हो, मैंने कहा कुछ नहीं, मैंने क्या करना है, मेरे साथ तो अभी एक्सीडेंट हो गया, मैंने ज़िंदगी में ये करना। उसने कहा तुम कुछ नहीं कर रही। उसने मुझे इतनी अजीब तरह पूछा, मुझे अपना आप इतना एक छोटा लगा। मैंने तो अगली चीज़ की, मैंने ऑनलाइन अपने कोर्सेज देखने शुरू किए कि मैं अब क्या कर सकती हूँ। वरना मुझे पहले लगता था मैंने तो डॉक्टर बनना था, अब मैं डॉक्टर नहीं बन सकती, मेरे हाथ नहीं काम करते, मैंने तो सर्जन बनना था, अब मैं क्यों पढ़ूँ कुछ। वो एक हो जाता ना, आपके अंदर भी रिबेलियन आ जाती है, सेल्फ पिटी में आप चले जाते हो। तो वो इंग्लैंड जाके ये बड़ा हुआ, वहाँ एक तो इंसानियत की कदर होती है, वो आपको सिखाते हैं, इक्विप कर देते हैं। मेरे इंग्लैंड जाने का मुझे ये फ़ायदा हुआ, उन्होंने मुझे लाइफ को ना इक्विप कर दिया कि अब तुमने कैसे गुजारनी, कुछ नहीं होता, नॉर्मल तरीके से नहीं हो रहा, कुछ नहीं होता, तुम अडेप्ट करो, इम्प्रोवाइज़ करो। अगर उंगलियों से टाइप नहीं होता, कुछ नहीं होता, बेशक उंगलियां बेंड है, यूज़ करने की कोशिश कर। तो अब मैं देखें लैपटॉप खुद यूज़ कर लेती हूँ, तो उससे मुझे इतनी इंडिपेंडेंस है। हाँ, और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं कि आप चेंज कैसे कर लेते हो अपने बिल्कुल। लाइफस्टाइल को, लेकिन ज़िंदगी चलती रहनी चाहिए और बिल्कुल। वो कम नहीं होनी चाहिए। इंग्लैंड में कितना अरसा रही आप? मैं 2 दफ़ा गई हूँ। एक दफ़ा मैं 3 मंथ्स का मैंने कोर्स किया था, वो बिल्कुल ही इनिशियली शुरू में। तो और फिर उसके बाद एक और दफ़ा गई थी, 6 महीने किया था। वो जो 6 महीने वाला था ना, वो लंबा कोर्स था। और तब तक मैं खुद भी वो अपनी एक वो होता है ना, पहले बंदा डिप्रेस्ड होता है, तो आप खुद जब तक दिमाग आपका रेडी ना हो तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। जब मैं सेकंड टाइम गई हूँ, मैं थोड़ी ज़्यादा पॉजिटिव थी, थोड़ी रिसेप्टिव थी, तब मैंने जो फिजियो की है ना, उससे मेरा बहुत फ़र्क पड़ गया। पहले मैं तो बस बिल्कुल बेड रिडन थी, घर पे होती थी, बीच में मेरे साथ काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हुई। वो बेड पे लेटे रहने से अल्सर्स बन जाते हैं और एक के बाद एक बेड हो जाते हैं। विशियस साइकिल होता है ना, जब आप मेंटली गिव अप करते हो तो फिजिकली बॉडी भी आपकी गिव अप कर देती है। पर जब मैं सेकंड टाइम यूके गई हूँ तो मैं रेडी थी कि नहीं, अब मैं अपनी लाइफ जीने के लिए रेडी हूँ, बहुत हो गया, बड़ा मैंने बहाना बना लिया, बड़ा रो लिया, बड़ा कुछ कर लिया, अब कुछ नहीं होता। तो फिर मैंने बहुत एक्सटेंसिव वहाँ फिजियो की, वहाँ मुझे ये पावर व्हीलचेयर चलाने का हुआ, वो जो मैंने आपको बताया, मैंने पढ़ाई शुरू की। तो वो भी आपने उसी टेन्योर में शुरू की जी, थी? वो मैंने तब शुरू की। फिर मैंने LLB में इनरोल कराया। उसका भी ये है कि क्योंकि बीच में गैप आ गया और मैं पहले प्री मेड की स्टूडेंट थी, मैं फर्स्ट ईयर मेडिकल कॉलेज में थी जब एक्सीडेंट हुआ। और मैंने लॉ जब चूज़ किया, मेरे लॉ का तो कोई बैकग्राउंड नहीं था, तो उन्होंने कहा आप नए सिरे से शुरू करेंगे, आप पहले 2 A लेवल्स के एग्ज़ाम्स दें, फिर हम देखेंगे आप हैं भी कि नहीं इस काबिल कि आपको दिया जाए एडमिशन। तो फिर मैंने 2 A लेवल्स के एग्ज़ाम्स दिए, मेरे बड़े अच्छे ग्रेड्स आए। तो फिर मैंने LLB शुरू फिर LLB शुरू कर दिया। LLB किस तरह से चूज़ किया, किसकी चॉइस थी? मैंने 2 सब्जेक्ट्स नैरो डाउन किए थे, साइकोलॉजी या लॉ। तो फिर सबसे भी मशवरा किया, ऑब्वियसली मैं कोई डिसीजन खुद तो लेती नहीं हूँ, फिर सबसे भी किया तो फिर लॉ चूज़ किया। मुझे रीडिंग का भी शौक है और मैंने कहा चलो बिल्कुल डिफरेंट एक लाइन लेते हैं, एक डिफरेंट लाइन और लेते हैं। अच्छा अच्छी चॉइस थी, आई एम एंजॉयिंग इट। you're enjoying it, जी। आपको मज़ा आ रहा है इसको जी। पढ़ के। सो ज़ाहिर है एक लाइफ चेंजिंग एक्सीडेंट था ये और सब कुछ चेंज हो गया, द वे यू यूज्ड टू थिंक, और उसके बाद से कितना मैटर करता है कि आप अपनी हिम्मत ना छोड़ें और आप उस डगर पर चलते रहें। जैसे आपने बताया कि बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस भी हुई थी, बहुत से प्रॉब्लम्स भी हुए, लेकिन आपकी फैमिली ने आप पर गिव अप नहीं किया, आपको गिव अप नहीं करने दिया। तो जब डिप्रेस होती थी, क्या फीलिंग्स होती थी, किस तरह से उस डिप्रेशन से बाहर निकले? बड़ी बुरी फीलिंग होती है। डिप्रेशन, नेगेटिविटी एक बड़ा एक ब्लैक होल की तरह होता है, जो जितना आप ज़्यादा करते हैं आपको सिंक इन करता जाता है और उससे निकलना बड़ा मुश्किल होता है। मेरी फैमिली वगैरह तो सपोर्ट करते हैं, सब कुछ करते हैं, मेरे फ्रेंड्स ने भी मेरा बड़ा किया, आते थे सब कुछ, मगर जब तक आप खुद खुश नहीं होते ना, अगला आपको जितना भी खुश करने की कोशिश की, आप जब अंदर से नहीं होते, अंदर से टूटे हुए होते हो, तो बड़ा मुश्किल होता है। और इससे निकलने के लिए ना आप ही ठीक कर सकते हो, कोई आपको लोग मशवरे भी देते रहे, करते भी नहीं, जब तक आप खुद रेडी नहीं होते ना तो फिर होता है। मेरे लिए आई थिंक टर्निंग पॉइंट ज़्यादा ये भी था, मेरी बहन ने एक दफ़ा कहा क्या सना, तुम देखो अल्लाह ने तुम्हें लाइफ दी है, तुम्हें ज़िंदगी मिली है, तोहफ़ा है अल्लाह का, ठीक है, कितने लोगों का, मेरी बहन चली गई, कितना लाइफ एक बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की, इसको नेमत की तरह लो और बस बहुत हो गया, कुछ नहीं होता, अब आगे मूव ऑन करो। और आई थिंक मैं दिल से एक पॉजिटिव और एक हैप्पी इंसान हूँ और मेरे घर वाले भी वैसे हैं,
تو بس میرا بھی میں نے بھی کہا بس اب بہت ہوگی, میں خود تنگ آ گئی ہوں اب اپنے رونے دھونے سے, اب آئی ایم ریڈی ٹو فائٹ. اینڈ پھر یو کے جانے کا کس کا مشورہ تھا کہ فرسٹ ٹائم جب آپ ریہیب میں گئی وہاں پر؟ پہلے میں تو اس وقت اتنی سیریس تھی, آئی تھنک میری امی ماموں سب کا, ابو کا. آپ کا سارا ٹریٹمنٹ, میڈیکل ٹریٹمنٹ پاکستان میں ہوا تھا؟ ہاں جی, انیشلی میرا سارا ٹریٹمنٹ, میں یہاں 6 مہینے تھی ہاسپٹل, تمام ساری سرجری سب کچھ یہاں. اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ آپ وہاں جائیں گے کیونکہ یہاں ریہیب کا نہیں تھا نا, اور کانسیپٹ نہیں ہے یہاں پر. کانسیپٹ کے علاوہ اتنے وہ میری طرح کی انجری کے لیے اتنا کوئی اکوپڈ ہی نہیں تھا. تو میں جب وہاں جا کے پھر میں ایک اسپیشل اسپائنل سینٹر ہی گئی اسی انجری کے مطابق. پھر وہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے نا کہ کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. بٹ اب جیسے اب میں فیل کرتی ہوں, اب میں ریسنٹلی میں گرکی کی بنی ہوں ایمبیسڈر ہوں اسپائن سینٹر کی, تو میں وہاں گئی بھی تھی. تو اتنا ان کا امپریسو ایک سسٹم ہے, جو باہر کا ماڈل ہوتا ہے نا, جو باہر چیزیں ہوتی ہیں وہ اب یہاں پہ ہے. جو میرے ٹائم پہ ریہیب کے پوائنٹ آف ویو سے کچھ نہیں تھا. تو یہ بہت بڑی ایک بلیسنگ ہے ان لوگوں کے لیے جو اب یہاں ہے. اور ڈیفینیٹلی آپ کو یہ فیل بھی ہو رہا ہوگا کہ اب اگر خدا نہ خواستہ کسی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آتا ہے اور وہ پریولیجڈ نہیں ہے یا وہ افورڈ نہیں کر سکتے, تو پاکستان میں وہ فیسلٹیز موجود ہیں. پاکستان میں بالکل ویسی کی ویسی فیسلٹیز ہیں. اور دیکھیں پاکستان میں ہونے سے باہر سے زیادہ ایک پازیٹیو اور پلس پوائنٹ یہ ہو جاتا ہے, آپ اپنی فیملی کے ساتھ ہوتے ہیں, بالکل اب اپنے لوگوں کے درمیان ہوتے ہیں, تو وہ حوصلہ ڈبل اور ٹرپل ہو جاتا ہے. بہت ایسی بیماریوں میں مینٹلی زیادہ آپ کا ہوتا ہے کہ لوگ آپ کو پیار کریں, انکریج کرتے ہیں, اس سے بہت فرق پڑتا ہے. گھر کی ہاسپٹل کے ساتھ اٹیچمنٹ کیسے ہوئی آپ کی؟ جی, جو ان کے ہیڈ ہیں ڈاکٹر عامر عزیز, جی انہوں نے مجھے کہا, میں ایک شادی پہ گئی تھی, وہ میرے ماموں کے بہت اچھے فرینڈ بھی ہیں, میں جب ہاسپٹلائز تھی تب مجھے دیکھنے بھی آئے تھے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ آؤ تم بتاؤ سب کو اپنی انجری کا اور کرو. پہلے مجھے بڑا ہو رہا تھا کہ میں کیسے بات کروں گی, میں نے آج تک نہیں کی, بٹ خیر وہ کافی انکریجنگ تھے. پھر انہوں نے مجھے ایمبیسڈر, انہوں نے مجھے آنر دیا, انہوں نے آپ کو وہاں پر بلایا. اینڈ آئی تھنک یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے اندر وہ سارا حوصلہ اور ساری ہمت اکٹھی کر لو تو آپ لوگوں کو بھی بتاؤ اور اپنے ساتھ ایک پورا گروپ لے کر چلو, تو یہ بہت میٹر کرتا ہے. تو پھر آپ گھر کی ہاسپٹل گئیں اور وہاں پر ان کا جو اسپائن سینٹر ہے وہ وزٹ کیا, کیسا ایکسپیرینس لگا, کیا کیا دیکھا؟ بڑا زبردست ایکسپیرینس تھا, کیونکہ میں اتنی ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی یہاں پہ کہ اتنا زبردست ہوئے گا. اینڈ آئی واز ویری پلیزنٹلی سرپرائزڈ. ہر چیز اسٹیٹ آف دی آرٹ اکوپمنٹ, کلینلینس کا لیول, آپریشن تھیٹرز ان کے, پھر وہ بتا رہے تھے اپنے کہ ان لوگوں کا کیا سارا پروسیس ہے. میں تو کافی امپریس ہوئے. سو اوبیسلی آپ کا اپنا پرسنل ایکسپیرینس رہا جہاں آپ نے یورپ میں یو کے میں جو آپ نے اٹینڈ کیے ریہیبس, اور وہاں پر آپ نے جو ٹریننگ بھی لی. سو ڈیفینیٹلی آپ کو یہاں پر بھی وہ بتانے کا, یا یہاں پر جو پیشنٹس ساتھ اٹیچ ہیں, جو لوگ فائٹ کر رہے ہیں اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے, تو ان کے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کیا آپ نے, ان کو بتایا کہ ظاہر ہے آپ لوگ ریلیٹ بھی کر سکتے ہیں ڈیفیکلٹیز. بالکل, میں ایسا میرا ابھی پیشنٹ سے تو اتنا انٹریکشن نہیں ہوتا, وہ کافی ابھی سیریس تھے, بٹ مقصد میرا ان کا ایمبیسڈر بننے کا یہی ہے کہ دکھانے کے لیے کہ اس وقت تو نہیں آپ سوچ سکتے کہ ایونچولی لوگ, مگر ایک اپنے جیسے انجری کے بندے جس کی گزری ہو, کمنگ فرام یو میٹرز ا لاٹ. میں بول رہی ہوں گی تو obviously وہ اتنا میٹر نہیں کرے گا. میں آپ کو کہوں گی اس کو کیا پتا, شی از ناٹ بین تھرو اٹ, تو وہ ایک فرق پڑتا ہے, بہت فرق پڑتا ہے. مجھے بھی میری دفعہ اسی طرح ایک مجھے کسی نے گائیڈ کیا تھا جن کی میری لیول کی انجری تھی, تو ان کی باتیں سننے سے مجھے بہت فرق پڑا, نہ کہ جو مجھے ایک ڈاکٹر بتا رہا تھا. بالکل صحیح. سو ان کی کچھ باتیں آپ سے ضرور شیئر کریں گے کہ انہوں نے آپ کو کیا بتایا تھا اور کون سے ایسے ٹرننگ پوائنٹس تھے جب آپ کو لگا کہ آئی کین ڈو دس ایز ویل. اینڈ آئی تھنک وہ ہمت اور حوصلہ اللہ تعالیٰ سب کو دے, اور آپ ہم لوگوں سے زیادہ, آپ مجھ سے زیادہ مضبوط ہیں کہ آپ اپنی زندگی کو آگے لے کر چل رہی ہیں اور ہار نہیں مان رہی ہیں. ہم لوگ گیو اپ کر دیتے ہیں, ناشکرے ہو جاتے ہیں, اور مطلب ہیٹس آف ٹو یو. یہیں سے ہم بات کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. سٹی 42 پر ہم دکھاتے ہیں شہر بھر کی خبریں. ہر واقعہ, ہر خبر ہے ہمارے لیے اہم, مگر آپ کی مدد کے بغیر ممکن نہیں لاہور کا سب سے مقبول اور مستعد چینل بننا. چنانچہ اگر آپ بھی کوئی ایسا واقعہ جیسے کسی سے ناانصافی, دفتری معاملات میں گڑبڑ, کوئی ایکسیڈنٹ یا کچھ اور خاص ہوتے دیکھیں تو اس کی موبائل سے بنی ویڈیو سٹی 42 کو اس نمبر پر واٹس ایپ کریں 0335 4242 222.
तो शेयर कीजिए लाहौर में होने वाला वो सब कुछ जो आपकी नजर में है खास और बन जाइए सिटी रिपोर्टर। खबरें, तकरीरें और बातें, हंसना खेलना, मिलना जुलना, आना जाना, रंग बिरंगे लम्हे, गीत, घटाएं, बरसातें, नहर किनारा, रावी का पुल, माल, मसाजिद, महल मीनारे, दरवेशों की रौनक, कभी कभी दुख दर्द की घातें, शहर कहानी, आते जाते किस्से गलियां, बातें करते दिन और रातें, सब कुछ इसकी पेशानी पे रोशन है। हम इसकी आवाज हैं, इसकी खुशबू हैं। ये लाहौर है और हम हैं सिटी 42। लाहौर से हमारा रिश्ता हुआ मजबूत से मजबूत तर, जब हमने किए शहर के मसाइल उजागर। बरस हाँ बरस से हम हैं लाहौर की आवाज। सियासी सरगर्मियां हो या ब्यूरोक्रेसी का अहवाल, हुक्काम बाला की लापरवाही हो या इंतजामिया की फुर्तियां, हमने रखी जराइम और अमने अम्मा पर गहरी नजर। हमने की हुकूमत के हर अच्छे इकदाम, हर तरक्याती काम की मुकम्मल अक्कासी। हमने रखा लाहौर की सेहत और सफाई का ख्याल। हमने की ट्रैफिक मसाइल की निशानदेही। हमने दिखाया तजावुजात माफिया का असल चेहरा। हमने बेनकाब किए मिलावट और करप्शन पर। हम हैं आप और आप हैं हम। हम हैं सिटी 42। हम हैं लाहौर। जो सोचता है वो सवाल करता है, जवाब कहीं ना मिले तो बढ़ती है उलझन। क्या है हमारे तलबा की उलझन? उनके जहनों में सवालात क्या हैं? लाहौर के अरबाब इख्तियार, लाहौर के ज़हीन तलबा के रूबरू देंगे उनके सवालों के जवाब। देखिए प्रोग्राम लाहौर की आवाज। देखिए प्रोग्राम लाहौर की आवाज इतवार की शाम 6:05 पर सिर्फ सिटी 42 पर। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे। सना खुर्शीद हमारे साथ मौजूद हैं, हिम्मत और हौसले की मिसाल। और मैं जितने अल्फाज यूज़ कर लूँ, मुझे अंदर से ये फीलिंग आ रही है कि वो कम है, क्योंकि इन जैसी हिम्मत, इन जैसा हौसला शायद हम में भी मौजूद नहीं है। इनसे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी आपको देनी है। जाहिर है ताज़ा तरीन खबरें भी आपको बतानी है कि शहर में क्या हो रहा है। तो आपको बताते चलें कि यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन टाउनशिप कैंपस के तलबा सरापा एहतजाज हैं। गर्मियों की छुट्टियाँ ना मिलने पर तलबा ने इंतज़ामिया के खिलाफ नारेबाजी की है। इंतज़ामिया ने गेट बंद कर दिए और तलबा यूनिवर्सिटी के अंदर महसूर हो गए हैं। आपको बताते चलें कि एहतजाज किया जा रहा है यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन टाउनशिप कैंपस में, जहां पर स्टूडेंट्स सरापा एहतजाज है, इंतज़ामिया के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। और कहा जा रहा है कि गर्मियों की छुट्टियां नहीं दी गई, जिसके खिलाफ ये एहतजाज कर रहे हैं। इंतज़ामिया ने गेट बंद कर दिए, तलबा यूनिवर्सिटी के अंदर महसूर हो गए हैं। गर्मियों की छुट्टियां ना मिलने पर तलबा की इंतज़ामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन से आप मनाज़र देख रहे हैं, जहां पर तलबा सरापा एहतजाज है। हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे सना खुर्शीद से। वेलकम बैक सना, हम दोबारा से वहीं से बात का आगाज़ करेंगे। आप बता रही थी कि आपके लिए एक मिसाल मौजूद थी जिनकी इंजरीज थोड़ी सिमिलर थी इन यूके जब आप रिहैब सेंटर में थी। सो कौन से ऐसे पॉइंट्स थे, कुछ बातें अगर आप शेयर करना चाहें जो लोग हमारे साथ टीवी पर मौजूद हैं, जो देख रहे हैं, उनके लिए डेफिनेटली वो हेल्प आउट होंगी, हेल्प करेंगी उनको। सबसे ज़्यादा यही बात होती है ना कि आप जो आपको लगता है कि अब तो बस लाइफ ख़त्म हो गई है, वो असल में नहीं होता। ज़िंदगी चलती रहती है और ज़िंदगी को किस तरह आपने गुजारना है ये अपनी चॉइस है। आप रो धो के गुजारो या उसको बेहतर बना लो।
میں نے اپنی انجری جو ہے میں پہلے بندہ ڈینائل میں بھی چلا جاتا ہے مگر نہیں ٹھیک ہے ویل چیئر پہ ہوں ویل چیئر سے نفرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ میری انڈیپینڈنس کا مینس ہے اگر یہ بھی نہ ہوتی پھر کیا کرتی بیڈ پہ بیٹھی ہوتی سو یو نو آپ نے اپنے اتنا آؤٹ لک آف لائف چینج کرنا ہوتا ہے اپنے ہر چیز کا نا بہتری کی سائڈ دیکھو تو پھر آپ کی لائف بڑی بہتر ہو جائے گی میں نے یہی کیا میری انجری نے مجھے بہت کچھ سکھایا ہے میں یہ ڈسیبلٹی کو میں نے سیکھا ہے اس کو میں نے اپنی اسٹرینتھ بنائی ہے اس نے مجھے بہتر انسان بنایا ہے میں نے لوگوں کے ساتھ میں انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہوں پہلے شاید میں بڑی جلدی جج کر لیتی تھی اتنا آپ سمپیتھیٹک نہیں ہوتے لوگوں کی سمجھتے نہیں بٹ اب یو نو سو کچھ لائف میں ہر چیز میں اللہ نے آپ کے لیے کوئی پلان بنایا ہوتا ہے تو اگر ٹھیک ہے کیا پتہ میں نے کبھی ڈاکٹر بننے کا میں نے سوچا ہوا تھا مگر اللہ میاں کا ہمیشہ سے ہی پلان ہوگا میں نے نہیں بننا میں نے لا کرنا ہے سو آپ آئی تھنک ماشاء اللہ آپ جتنا اچھا بولتے ہو آئی تھنک یہ چوزن اے ویری گڈ فیلڈ لا از سم تھنگ جہاں پر آپ آرگیومنٹس بھی کر سکتے ہو اور اپنے ایموشنس کو کنٹرول کر کے یا ایموشنز پٹ ان کر کے یو ایگزیکٹلی نو کون سی اماؤنٹ کہاں ڈالنی ہے اور کس طرح. آپ سوچیں میرا کیا حال ہوگا جب you'll be an amazing lawyer I'm sure. جب میں 6 مہینے میوٹ تھی پھر میرا سوچ لے میرے کتنا مشکل میرے لیے ہوتا and I think وہ پوائنٹ بھی آپ کے لیے بہت میٹر کرتا بالکل اور اس سے ورسٹ اگر ہو جائے خدا نہ خواستہ بالکل پھر آپ یہ دیکھیں کئی بچے بیچارے پیدا ہی ویل چیئر پہ ہوتے ہیں تو میں نے تو بہت اچھا ٹائم دیکھا لائف کا سو آپ کیسے کسی بھی اللہ کی کسی بھی نعمت کو آپ کس طرح جھٹلا سکتے ہو اللہ میاں کہتے ہیں نا سورہ الرحمن میں تو ہر چیز ایک بلیسنگ ہے میرا کیا رائٹ ہے کمپلین کرنے کا ٹھیک ہے چھوٹے چھوٹے بچوں پہ کیا بچوں سے بچوں کی تکلیف تو ہر ایک کو افیکٹ کرتی ہے نا تو میں نے تو زندگی کے میں کافی ٹائم اچھا ایک اپنے پیروں پہ چل پھر کے میں نے بہت اچھا ٹائم دیکھا سو ٹھیک ہے لیکن کیا مشکل ہے ڈپینڈ کرنا کسی اور کے اوپر اور ظاہر ہے جیسے آپ نے بتایا کہ آپ کی بہن آپ کے ہمیشہ ساتھ ہوتی ہے بالکل ایسی بہن بھی قسمت والوں کو ملتی ہے بالکل آئی تھنک یو آر لکی اینڈ بلیسڈ کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ ساتھ اینڈ شی از اے ڈاکٹر ہر سیلف تو وہ آپ کا بھی خیال رکھتی ہیں سو کبھی لڑائی ہوتی ہے ان سے وہ بہت کون زیادہ لڑتا ہے بہن لڑتی ہے میرے خیال سے میں ہی لڑتی ہوں وہ بہت وہ جواب نہیں دیتی مگر جب وہ جواب دیتی ہے تو پھر میں حیران ہو جاتی ہوں اچھا یہ کیا کر رہی ہے یہ کیا ہوا ہے اچھا کتنا میٹر کرتا ہے ثنا کہ لوگ آپ کو نارمل ٹریٹ کریں لوگ آپ کے ساتھ پیار کا رشتہ بنائیں بجائے اس کے کہ سمپتیز ہوں فرق تو پڑتا ہے لیکن شروع میں پر وہ بھی اپنے ایٹیٹیوڈ کی بات ہے نا میں آپ کو جیسے کہتی ہوں کہ میں شروع میں جب باہر نکلتی تھی تو لوگ گھورتے ہیں تو ہمارا نیشنل پاس ٹائم ہے نا گھورنا ہے ہم نے ہر ایک کو وہ تو گھورتے تھے میں پہلے بڑی سیلف کانشیس ہوتی تھی کیونکہ آپ خود بھی ٹرمز پہ اڈیپٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہو کوئی اور آپ کو کھانا کھلا رہا ہے بال پیچھے کرنے تو وہ بھی آپ نے کسی اور سے مدد لینی ہے تو میں خود بڑی سیلف کانشیس ہوتی تھی جب لوگ مجھے گھورتے تھے اب تو خیر میں کہتی ہوں چلو مجھے ایڈمائر ہی کر رہے ہیں دیکھ رہے تو اینڈ دس پازیٹیو تھنگ از امیزنگ یہ آئی تھنک پازیٹیو اپروچ ہے جو آپ کو زندگی کی طرف دوبارہ کھینچ کر لے آتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں بھائی ابھی بڑا سفر نہیں اور آئی تھنک وہی بات ہو جاتی میری فرینڈز میری فیملی وہ تو سب مجھے نارملی ٹریٹ کرتے نا ان کے لیے مجھے انہیں آئی تھنک میری چیئر تو نظر نہیں آتی ان کے لیے تو سنا ہی ہے اگر لڑنا ہے تو لڑنا ہے وہ میرے دوستوں نے لڑنا ہے وہ میرے ایک فرینڈ ہے وہ بدتمیزیاں کرنی ہے تو کرنی ہے تو وہ اچھی بات ہے اینڈ آئی تھنک یہ بہت میٹر کرتا ہے کہ آپ اپنی نارمل زندگی گزار رہے ہو اور وہ پھر آپ کو ایک بلیسنگ لگنا شروع ہو جاتی ہے اچھا LLB کے بعد اب آپ LLM کر رہی ہیں اور ہیومن رائٹس کے لیے بھی آپ ہاں جی میں نے ایک ڈپلوما کیا سو ہیومن رائٹس کے لیے اگر مطلب بات کی جائے تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پاکستان کے سسٹم کے حوالے سے میں ذرا آپ کی انٹلیکچوئل سائٹ چیک کرنا چاہ رہی ہوں کہ what did you learn in that diploma اور آپ جب اپنے ارد گرد دیکھتی ہیں ہاسپٹلس میں بازاروں میں باہر کہیں ایوری ویئر سو کیا نظر آتا ہے جی وہ تو کچھ نظر نہیں آتے ہیومن رائٹ تو دور تک نظر نہیں آتے ہمارے یہاں تو انسان کی قدر ہی نہیں ہے تو میں نے تو کیونکہ باہر کی ڈگری لی ہے تو وہ تو ان کی کنونشنز اور ان کے رائٹس پڑھ کے پھر بندہ جب کمپیئر کرتا ہے کہ گھر میں یہاں کیا ہو رہا ہے تو یہاں تو کچھ بھی نہیں ہوتا یہاں تو ہم انسان کو انسان ہی نہیں سمجھتے اور ذرا سا کوئی کسی کا ہو تو وہ تو کہتے ہیں یہ کیا جیسے میں ابھی گئی ہوئی تھی ایک لیکچر دینے تو وہ ایک لیڈی نے مجھے کہا کہ میں اپنی میری بہن ویل چیئر پہ ہے تو میں انہیں بازار لے گئی تو وہاں سیڑھیاں تھیں تو میں دکاندار سے کہا کہ یہ کیا تم نے اتنی سیڑھیاں ہیں تم لوگوں کی شاپ میں تو انہوں نے کہا تو جب چل نہیں سکتی تو آنے کی ضرورت کیا ہے
اب آپ یہ دیکھیں یہ ایٹیٹیوڈ ہے اور خدا کا خوف ہی نہیں ہے کہ آپ کامنٹ کس بات پہ کر رہے ہو کہ ایک اللہ کی دی ہوئی چیز ہے نا, اس میں کسی اور کا تو کوئی ہاتھ نہیں ہے. اگر کوئی پیروں پہ چل رہا ہے تو اس میں اس کا تو کمال نہیں ہے نا, یہ تو اللہ کی دین ہے. اور واقعی میں اس حوالے سے باہر کی دنیا میں ہم یہ کہتے ہیں کہ وہاں پر لاز اتنے پروٹیکٹیو ہیں ٹورڈز ہیومن رائٹس کہ آپ ایک بلڈنگ نہیں بنا سکتے جب تک اس میں اسٹیئر کیس کے ساتھ ایک ریمپ نہیں ہوگا. آپ کوئی چیز کھڑی نہیں کر سکتے جہاں پر جب تک آپ کے پاس پارکنگ کے لیے ایسے لوگوں کی مطلب پارکنگ ڈفرینٹ اس طرح سے نہیں ہوگی, جب تک آپ ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے آپ اپنا اسٹارٹ نہیں کر سکتے کسی بھی چیز کا. اور یہاں پر یو رائٹ, nobody cares, خیال نہیں. آپ یہ دیکھیں, میں لاسٹ الیکشن میں ووٹ دینے گئی تھی, ٹھیک ہے, تو پوری دنیا میں ہوتا ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں نا بچوں والے ویل چیئرز یا ایلڈرلی لوگوں کو فرسٹ پریفرنس ملتی ہے. وہاں ایک لیڈی نے اتنا شور مچایا کہ یہ کیوں ویل چیئر کو آگے جانے دے رہے, چیخیں ماری تھیں. مگر بس وہ یہی بات ہے نا, اور ایسے لوگوں کو آپ کیا جواب دو کہ جو اتنے پڑھے لکھے ہو کہ دنیا گھومتی ہیں, وہ ایسی باتیں کرے تو پیچھے رہ کیا گیا. بالکل صحیح, پیچھے رہ کیا گیا. اور پھر ایسی سوچ کو آئی تھنک پھر یہ اندر سے فیلنگ آتی ہے کہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. انسانیت آپ کے اندر سے آتی ہے, کوئی آپ کو سکھا نہیں سکتا. بالکل صحیح. ثنا LLM کر رہی ہیں آپ, کیسا جا رہا ہے آپ کا؟ اچھا جا رہا ہے, دعا کریں, ابھی میں نے ایگزامز لیے, پاس ہو جائے انشاءاللہ. آپ مجھے جتنی آپ ماشاءاللہ انٹیلیجنٹ لگ رہی ہیں اور جتنی چیزوں کو آپ اتنے غور سے دیکھتی ہیں تو آئی ایم شیور کہ اور ویسے ہی وہ کہتے ہیں نا کہ جو پڑھاکو قسم کے لوگ ہوتے ہیں جن کو پڑھنے کا بڑا, آپ نے جیسے کہا کہ مجھے ریڈنگ کا بہت شوق ہے, ان کے ذہن میں چیزیں ویسے ہی بڑی یاد رہ جاتی ہیں. آئی ہوپ ایگزامینر سو آئی کال یو اپ اینڈ آئی ول آسک یو کہ آپ کا رزلٹ کیسا رہا, عزت رہ جائے. فیوچر پلانز کیا ہیں؟ فیوچر پلانز ایز سچ دیکھیں, میں نے بڑی پہلے اپنی انجری میں سیکھ لیا تھا کہ بہت لمبے ایونچوئل فیوچر پلان زیادہ نہیں بنانے ہو چاہیے, چھوٹے چھوٹے گولس رکھنے چاہیے اور رہنا چاہیے, اور پھر ایک سینس آف اچیومنٹ رکھنی چاہیے. سو ابھی فی الحال تو ایز سچ کوئی LLM کے بعد میں آپ کو بلیک گاؤن میں دیکھنا چاہتی ہوں. آئی وانٹ ٹو سی کہ آپ ایک کیس لڑتے ہوئے کس طریقے سے آرگیومنٹس کرتی ہیں, اور پھر آپ اس کے حوالے سے مجھے بلائیں گے. بالکل اس کے حوالے سے بلائیں گے. میں تو سمجھتی ہوں ہمیں لائیو کوریج کرنی چاہیے. ہم دیکھیں گے کہ ثنا ان ایکشن کیسی لگتی ہیں اور کیسے جو ہے وہ کیس لڑتی ہیں. نہیں انشاءاللہ کچھ ٹف ٹائم دیتی ہیں. اب ڈگری لی ہے, اب کچھ کرنا تو پڑے گا انشاءاللہ جی. اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح سے ہمت اور حوصلہ دے اور آپ ایسے ہی لوگوں کے لیے مثال بنے. اور یہ لوگ صرف وہ لوگ نہیں ہیں جو انجرڈ ہیں یا جو جن کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا, ہم جیسے لوگوں کے لیے آپ بہت سے مثال ہیں جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر نخرے کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزوں پر مجھے نہیں پتا میں یہاں سے گھر جا پاؤں گی یا نہیں جا پاؤں گی. یہ سوچ جو ہے اگر ہمیشہ ساتھ رہے تو وہ پھر آپ میں ہمبل ایٹیٹیوڈ آ جاتا ہے, وہ کریج آ جاتی ہے. اینڈ دس از امیزنگ. کوئی ایک میسج جو آپ ہمارے ویورز کو دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں میسج تو آئی ڈونٹ نو, میں کچھ مجھے خود نہیں لگتا کہ میں کوئی بہت کمال کر رہی ہوں. میں تو اپنی زندگی جی رہی ہوں اور میں جتنا جو مجھے آتا ہے جتنا جینا میں ویسے جی رہی ہوں, ہنس کے خوشی سے. رونا دھونا تو آسان ہوتا ہے نا, کاؤنٹ وہ چیزیں کاؤنٹ کرنا جو نہیں ہے وہ تو لسٹ بڑی لمبی ہے, وہ کاؤنٹ کرنے لگی تو پھر تو روتی ہی رہوں گی. تو اللہ کا شکر کرنا چاہیے ہر حالات میں, اپنے آپ کو اپنے سے جو کمتر ہے ان کو دیکھ کے اللہ کا شکر کرے. اس سے ورس بھی ہو سکتا تھا. سو آئی تھنک بس یہی ہے میری اسٹرینتھ, جو کمیاں ہیں ان کو اپنی اسٹرینتھ بنانی ہے, کمیوں کو اسٹرینتھ بنانا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہر حال میں. تھینک یو سو مچ ثنا, تھینک یو فار کمنگ اینڈ گڈ لک. آپ یقین کریں میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح سے ہمت دے, حوصلہ دے اور آپ ایسے آگے سے آگے بڑھتی رہیں اور کیس ضرور لڑیں, because I want to see that. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. اور اسی کے ساتھ ناظرین